ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہوں تو سندھ میں ماستری جی نوکری لے درخواست جمع کرائیندڑ امیدوارن لے خوشخبری ایس ٹی ایس طرفاں پی ایس ٹی جی ایس ٹی جی بھرتن لے 6 سپٹمبر تے ٹیسٹ وٹھن جو فیصلہ کیو ہے امیدوارن کا آئی بی اے ذریعے ٹیسٹ ورتی ویندی آئی بی اے ذریعے جو چوڑا ہے تے جی ایس ٹی لے 6 کھا 11 سپٹمبر تائی ٹیسٹ ورتی ویندی پی ایس ٹی جو امیدوارن کا 13 کھا 19 سپٹمبر تائی ٹیسٹ وٹھن جو فیصلہ کیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com